ایک روایت نوحہ قبلہ ضمیر اختر صاحب کا لکھا ہوا علی ضیاء رجب صاحب کا پڑھا ہوا، یہ نہ پڑھا جائے تو وطن واپسی کی مجلس نہیں ہوتی، اختتام عزاداری کی مجلس نہیں ہوتی۔ ارے عابد کو کسی طرح بچا، لائی ہے زینب اے شہر مدینہ، جنگل میں بھرے گھر، ہائے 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 ہائے، یا زہرا یا زہرا یا زہرا، سارے کہہ دو نا ایک مرتبہ، باہر اندر والے سارے، جنگل میں بھرے گئے، ہائے ہائے مولا بی بی آپ کے گھر کو رو رہے ہیں سارے، ان کا پرسہ قبول کرو۔ ارے ڈھارس تھی بہت بھائی کو، جس بھائی کے دم سے، ارے دل پھٹتا ہے غم سے، دل پھٹتا ہے غم سے، ارے ساحل پہ اکیلا اسے چھوڑا ہی ہے زینب اے شہر مدینہ۔ ڈھارس تھی بہت بھائی کو، جس بھائی کا دل پھٹتا ہے غم سے، دل پھٹتا ہے غم سے، ہر ساحل پہ اپنے نام سے چھوڑا ہی ہے زینب مدینہ۔ گل میں بھرے گھر صاحب زمان، اللہم اجل ولی اکل پر، اے شہر مدینہ اے جنگل میں بھرے گئے کو لٹا آئی مزین، پیچھے والوں ماتم کرنا ہے، جو ہجر پدر میں رہی ہر وقت پریشان، ہر سوئی مسائل کا مصرع، ارے جس شہر میں شہزادی کی طرح رہی تھی، ارے نازوں سے پلی تھی، ہائے سر ننگے اسی شہر، جس شہر میں شہزادی شہر مدینہ اے جنگل میں بھرے گئے، ایک لمحے کو رکنا، آخری شعر پڑھنا ہے میں نے، مولا علی رضا صاحب کو سلام عرض کروں گا، ایک شعر پڑھنا ہے، اے شہر مدینہ، نہ کربلا میں روئی اپنے بچوں کو یہ بیوی، نہ کوفے میں روئی نہ شام میں روئی، ان بچوں کے پرسے کے لیے یہ آخری شعر، آخری شعر، ماتم کر سکو تو ماتم کرنا، سر پہ کر سکو سر پہ کرو، سینے پہ کر سکو، بی بی اگلے برس پھر ہمیں توفیق دیجیے گا کہ آپ کے بچوں کو رو سکے۔ اے شہر مدینہ
ارے تھے اون محمد جو میری آنکھوں کے تارے ارے ماموں کے دلارے قربان انہیں بھائی کر آئی غزل الوداع مولا تمہارا ارے اون محمد